کئی مرتبہ یہ ڈسپیوٹ ختم ہونے کے قریب تھا، ختم ہو جانا چاہیے تھا، اور جو مسلمانوں کے سب سے زیادہ سلجھے ہوئے مذہبی رہنما اس دور کے مولانا علی میاں نے اس وقت کے ایک بہت سلجھے ہوئے کانچی کے شنکر اچاریہ کے ساتھ مل کر 1989 میں طے کیا تھا، اور دونوں کے درمیان قریب قریب یہ طے ہو گیا، اور شنکراچاریہ اس بات کے اوپر راضی تھے کہ مسلمانوں کو اتنا حصہ جتنا اس وقت مسجد کی شکل میں بنا ہوا تھا وہ مسلمانوں کو دے دیا جائے، اس کے باہر ایک تالاب جو وضو کے لیے بنا تھا وہ مسلمان لے لیں، اور باقی زمین مسلمان ہندوؤں کو رام مندر بنانے کے لیے دے دیں۔ لیکن بابری مسجد کی لیڈرشپ جن لوگوں کے ہاتھ میں تھی، انہوں نے اس فیصلے کی اتنی مخالفت کی کہ مولانا علی میاں کو بیک آؤٹ کرنا پڑا، اور پھر حالات جدھر بڑھتے چلے گئے وہ ساری دنیا جانتی ہے۔